बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ सर पर रखकर ये वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह अफ्तारी का ऐलान बाद में होगा, पहले आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। नाजरीन, माह रमज़ान का पूरा महीना कबूलियत का है, हर घड़ी कबूलियत की है। लेकिन माह रमज़ान में अफ्तारी का वक़्त रब को बड़ा महबूब है। अफ्तार के वक़्त रब को अपने बंदे पर इतना प्यार आता है, इतनी मोहब्बत आती है कि रब फरमाता है कि जो बंदा सारा दिन भूखा प्यासा रहता है और अफ्तारी के वक़्त रब करीम अपने बंदे के मुंह से निकली हर बात को पूरा फरमा लेता है। अगर आप भी अपनी दुआओं को कबूल करवाना चाहते हैं, अगर आप भी अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो रमज़ान के महीने का फ़ायदा उठा लीजिए। रमज़ान की बरकतों का रमज़ान की रहमतों का फ़ायदा उठा लीजिए। आज रब की ज़ात रमज़ान के महीने में मांगने वाले की हर हाजत को पूरा कर रही है। आज सर पर हाथ रखकर ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से सिर्फ 7 बार पढ़ लीजिएगा। सिर्फ 7 बार सीधा हाथ अपने सर पर रखकर देर है जो बंदा रमज़ान का रोज़ा खोलने से पहले ये वजीफ़ा आज पढ़ ले, कल पढ़ ले, परसों पढ़ ले। रमज़ान का पूरा महीना मौजूद है, किसी भी दिन ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। रोज़ा खोलने से पहले पहले अपना सीधा हाथ अपने सर पर रखकर ये वजीफ़ा पढ़ना है। इंशाअल्लाह अगर आप बीमार हैं तो बीमारी को शफा मिलेगी, और बीमारी किसी भी तरह की है, रमज़ान के महीने में रोज़ा खोलने से पहले अगर आप खुद पढ़ लेते हैं तो बेहतरीन, अगर नहीं पढ़ सकते तो किसी बंदे को कहें कि वो बीमार के सर पर हाथ रखकर ये वजीफ़ा पढ़ ले। अगर आपका नसीब नहीं बदल रहा तो रमज़ान के महीने में रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ अपने सर पर रख कर यह वजीफ़ा पढ़ने की देर है। आपके मुकद्दर का सितारा ऐसा चमकेगा कि दुनिया आपकी कामयाबी का तमाशा देखने के लिए दूर दूर से आएगी। अगर आप तंगदस्त हैं, आप बीमार हैं, आप फ़कीर हैं, आप अपने सर पर हाथ रखकर रोज़ा खोलने से पहले ये एक बार वजीफ़ा पढ़कर देखिएगा। एक तो ये वजीफ़ा सिर्फ 7 बार पढ़ना है, दूसरा ये वजीफ़ा इतना ताकतवर है कि बैठे बैठे हर तकदीर बदल जाएगी, बैठे बैठे मुंह से निकली हर दुआ कबूल व मंजूर हो जाएगी। और दूसरा रमज़ान का महीना है, ये कोई नफली रोज़े नहीं हैं, इन रोज़ों का रब काबा ने हुक्म इरशाद फरमाया है। इनका अजर व सवाब भी इतना है कि जो कोई रमज़ान का रोज़ा रखता है, अफ्तारी करता है या अफ्तार करवाता है, रब करीम फरमाते हैं ये नहीं कि रोज़ेदार को पेट भर कर खिलाओ, अगर आप किसी रोज़ेदार को पानी भी पिला सकते हैं तो इसका सवाब इतना है कि लैलतुल कद्र की रात जिब्राइल अमीन आपसे मुसाफा करेंगे। और रमज़ान के महीने में किसी की अफ्तारी कराना, किसी रोज़ादार को हत्ता के पानी पिलाना भी इतना अजर सवाब है कि आपके पूरे साल के रिज़्क़ का इंतज़ाम हो जाएगा। तो इसलिए नाजरीन, आज रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा हाथ सर पर रखकर यह वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। अगर आप में से कोई बंदा चाहता है कि पूरे साल की परेशानियां ख़त्म हो जाएं, पूरे साल के रिज़्क़ का इंतज़ाम हो जाए, पूरे साल की तंगदस्तियां जड़ से ख़त्म हो जाएं, पूरे साल की कामयाबियां खुद चलकर आपके पास आ जाएं, पूरा साल किसी का मोहताज ना होना पड़े, पूरा साल रब गैब से आपको अता करता रहे, तो रोज़ा खोलने से पहले अपना सीधा दायां हाथ सर पर रखकर ये वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। अल्लाह वालों, ये चंद खास अमाल हैं जो बुजुर्गों के बताए हुए हैं, जिनको पढ़ने से वाकई फ़ायदे होते हैं। ये बेहद आजमूदा और मुजर्रबल अमाल हैं जिनको करोड़ों लोग आजमा चुके हैं। अगर आप भी इस वजीफे को पढ़ते हैं, आप जिस हाजत के लिए पढ़ते हैं, सर से हाथ उठाने से पहले आपकी वो हाजत अल्लाह पाक की बारगाह में पहुंच जाएगी। अफ्तारी के दस्तरख्वान पर हर कोई बैठता है, हम मुसलमान हैं, अफ्तार पर 2 से 4 मिनट पहले बैठ जाते हैं। आज से आपने क्या करना है कि वैसे तो आप अफ्तार से पहले पूरा दिन मौजूद है, किसी भी वक्त ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। सारा दिन नहीं पढ़ सकते तो अफ्तारी के दस्तरख्वान पर बैठकर भी ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ईमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, आपने अफ्तारी से पहले पहले ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लेना है। यह वजीफ़ा 7 बार पढ़ना है। आप चाहे नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, लेकिन अफ्तारी से पहले पहले अमल को लाजमी कर लेना है। 7 बार पढ़ने में कितना ही वक्त लग जाएगा। वक़्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के इस खास अमल और वजीफ़े की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।
ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیس پر کرتی رہوں گی۔ عمل کیا ہے؟ آج روزہ کھولنے سے پہلے آپ نے باوضو مصلے پر یا دسترخوان پر بیٹھ جانا ہے۔ بیٹھ کر اب کرنا کیا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر کسی کا مقصد الگ ہے۔ کوئی نیا گھر چاہتا ہے، کوئی دولت چاہتا ہے، کوئی بیماری سے شفا کلی چاہتا ہے، کوئی تنگ دستی سے نجات چاہتا ہے، کوئی فاقوں کا، غربت کا شکار ہے۔ آج رب کریم سے افطاری سے پہلے جو بھی مانگو گے مل جائے گا، کیونکہ رب کریم فرماتے ہیں جو بندہ صبح سحری کرتا ہے سارا دن رب کی رضا کے لیے بھوکا رہتا ہے، افطاری کے وقت وہ جو مانگتا ہے فرشتے انعامات سے اس کی جھولیاں بھر دیتے ہیں، منہ سے نکلی ہر دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ خود فرماتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، میرے رب کی تو قدرت ہر ایک ذرے پر ہے، تو جتنا بھی مانگ سکتے ہو مانگ لینا۔ اپنے ذہن میں اپنی نیت اور مقصد رکھ کر آپ نے فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ آپ نے روزہ کھولنے سے پہلے اپنا سیدھا ہاتھ اپنے سر پر رکھتے ہوئے، جس طرح سے میں آپ کو بتا رہی ہوں، سیدھا ہاتھ سر پر رکھ کر آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے، جس کی قسم رب کریم نے کھائی کہ قسم ہے مجھے اس نام یا فتح کی، جو بندہ یا فتح پڑھ کر اپنے رب سے جس بات کا اقرار کرتا ہے یا حاجت کرتا ہے، جس مقصد کا سوال کرے گا، میں اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کروں گا۔ آپ نے یا فتح کو ایک ہی سانس میں پڑھنا ہے۔ اپنے دایاں ہاتھ اپنے سر پر رکھ کر آپ یا فتح کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے اور 7 بار یا فتح کو آپ نے ایک سانس میں پڑھنا ہے۔ بآسانی پڑھ لیا جائے گا۔ اگر کسی کا سانس ٹوٹ جاتا ہے تو وہ دوبارہ کوشش کر لے۔ جب تک وہ ایک سانس میں یا فتح کو 7 بار نہ پڑھ لے، توجہ کیجیے گا، یا فتح یا فتح یا فتح یا فتح یا فتح یا فتح یا فتح۔ آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ 7 بار یا فتح ایک ہی سانس میں پڑھ لیں۔ یا فتح 7 بار پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ اب یا فتح کو پڑھ کر آپ نے رب کو راضی کر لیا، رب کو منا لیا۔ اب آپ اپنے کسی بھی مقصد اور عروج کی کامیابی اور ترقی چاہتے ہیں، اگر آپ خزانے لوٹنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے گھر کو جنت بنانا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے پورے سال کے رزق، پورے سال کی خوشیاں، پورے سال کی سلامتی اور حفاظت کو سمیٹنا چاہتے ہیں، پورے سال کی محتاجیوں سے بچنا چاہتے ہیں، پورے سال کی تنگ دستیوں سے بچنا چاہتے ہیں، تو دوسرے نمبر پر آنکھوں کو بند کرتے ہوئے سیدھا ہاتھ سر پر رکھ کر آپ نے صرف 3 بار سورت کوثر پڑھنی ہے، اور یہ ایک سانس میں نہیں پڑھنی، میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ جب 3 بار سورت کوثر پڑھ لیں، اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ پاک کے 2 صفاتی نام ہیں، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب۔ ہر کوئی بندہ آج دنیاوی اسباب کے لیے پریشان ہے، تو پریشان کیوں ہو؟ رب سے اسباب مانگ لو، اور رب نے اپنی صفات بتائی ہیں۔ یا مسبب الاسباب میں ہوں، تو آپ نے آخر میں صرف 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھنا ہے۔ جب کوئی بندہ رمضان کے مہینے میں افطاری سے پہلے روزے کی حالت میں آخری وقت میں، جو رب کا محبوب وقت ہوتا ہے، جس وقت میرا رب اپنے بندے سے پیار کرتا ہے، جس وقت رب اپنے بندے سے راضی ہو جاتا ہے، اس وقت میں جب کوئی بندہ یا مسبب الاسباب یعنی کہ اے مسبب الاسباب رب کی ذات، جو بندہ روزہ کھولنے سے پہلے سیدھا ہاتھ سر پر رکھ کر یا مسبب الاسباب پڑھ کر پکارتا ہے، تو فرشتے زمین پر اس کے لیے رزق لے کر آ جاتے ہیں۔ یا مسبب الاسباب 1 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 2 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 3 بار ہو گیا۔
اس طرح سے آپ نے یا مسبب الاسباب کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور یا مسبب الاسباب پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ یہ نہ ہو کہ رحمت کے عشرے میں یہ اتنے خاص اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے باوجود اعمال ضائع ہو جائیں۔ وظیفے ضائع کیوں ہوتے ہیں؟ جب بندہ گناہوں کی پکڑ میں ہوتا ہے تو پھر وظیفے اور دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ آپ نے 3 چھوٹے چھوٹے اعمال کو پڑھتے ساتھ ہی اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے رب کریم سے مانگنا شروع کیجیے۔ ہو سکے تو سجدے کی حالت میں مانگیے گا، کیونکہ سجدے کی حالت میں انسان رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔ آج جو بندہ بھی یہ 3 اعمال کرے گا، پورے سال کی خوشیاں سمیٹ لے گا، انشاءاللہ پورے سال کے خزانوں کا مالک بن جائے گا۔ پورا سال نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے گا۔ میرا بس چلتا میں آپ میں سے ہر ایک کو بازو سے پکڑ کر مسلے پر یا دسترخوان پر بٹھاتی اور کہتی کہ آج افطاری کا یہ خاص عمل کر لو۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آپ نے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے ضد کر کے مانگیے گا، آپ جو مانگیں گے ملتا چلا جائے گا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ مجھے اپنی نیک دعاؤں اور تمناؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔